अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कुछ अरसे से ईमेल्स आ रही थी जिस पे मुझे दोस्तों ने रिक्वेस्ट की कि मैं एक वीलॉग करूं कि जो आजकल स्कैमिंग हो रही है इसके साथ बहुत सारे लोगों का नुकसान हो रहा है, ना सिर्फ फाइनेंशियल बल्कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें की जा रही हैं जिनसे लोगों को बहुत ज़्यादा मेंटल फटीग होती है, उनको बड़ा सख्त शॉक लगता है क्योंकि जो स्कैमर है उसका एम सिर्फ एक ही है और वो एक्चुअली क्रिमिनल है जो आपसे किसी न किसी सूरत आपकी जो हार्ड अर्नड मनी है वो विड्रॉ करना चाहता है। मैंने इसके ऊपर एक आर्टिकल लिखा था फ्राइडे टाइम्स के अंदर जो 24 नवंबर 2025 को छपा था और उसका टाइटल था हाउ स्कैमर्स टारगेट यू एंड द स्टेप्स दैट कीप यू सेफ। पर्पज़ इसका यही था कि मेरे अपने साथ इससे पहले 2-3 वाक़यात हुए। एक दिन मुझे कॉल आई फ्रॉम जो हमारी एक सर्विस है, पार्सल सर्विस। तो उन्होंने, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, तो उस बंदे ने मुझे कहा कि आपको एक पार्सल आया है। तो मैंने उसको कहा कि भाई मैंने तो कोई पार्सल नहीं मंगवाया। तो कहने लगा कि नहीं, आपका पार्सल आया है और आपको एक OTP हम जनरेट कर रहे हैं, आप उसको सिर्फ क्लिक कर दीजिएगा तो आपका हमारे पास एड्रेस वगैरह जो है वो आ जाएगा। फॉर्चुनेटली मैं थोड़ा अलर्ट हो गया। जब वो OTP आया तो आई वाज शॉक्ड कि मेरे व्हाट्सएप पे एक मैसेज आया कि आपका व्हाट्सएप जो है वो अब एक नए नंबर पे ट्रांसफ़र हो रहा है। तो मैंने फ़ौरन वो ब्लॉक किया। मैंने उस नंबर पे दोबारा कॉल की, फिर ट्रेस करवाया तो पता लगा कि वो इंटरनेट से कॉल थी और उसका कोई ना नंबर रजिस्टर्ड था ना वो कोई जेन्युइन कॉलर था। फिर मैंने जिस कंपनी का नाम लिया गया उनके जो ओनर हैं उनसे बात की तो उन्होंने जब सारा सिस्टम चेक कराया तो वो नंबर जो है उस कंपनी के साथ रजिस्टर्ड नहीं था। उसके कुछ अरसे के बाद हमारे एक बड़े अजीज़ दोस्त हैं, उनका मुझे फ़ोन आया एंड ही वाज वेरी वरीड कि उनको एक कॉल आई है किसी पुलिस स्टेशन से कि उनका बेटा अंडर अरेस्ट है फॉर सम अलेज्ड क्राइम। और उनका बेटा उस वक्त इस्लामाबाद में अपने ऑफिस में था। जब उन्होंने उसको कॉल किया तो ही वाज देयर, लेकिन वो ज़ाहिर है एज अ फादर ही गॉट वेरी वरीड। तो उन्होंने मुझे कॉल की। वो भी जब हमने कोशिश की ट्रेस कराई तो पता यही लगा कि वो एक इंटरनेट से कॉल की गई थी और उसका एक्चुअली जो नंबर था वो एग्जिस्ट नहीं करता था। तीसरा एक और जो वाक़या जो बहुत सारे लोगों के साथ हुआ वो आपको ज़रूर उसका इल्म होना चाहिए कि एक आपका कोई अज़ीज़ दोस्त है, उसमें उसके व्हाट्सएप नंबर से एकदम आपको एक मैसेज आता है कि मुझे आपसे एक काम है और मुझे 2 या 3 या 5 लाख रुपया चाहिए, तो अगर आप मुझे भेज दें तो मैं कल तक वापस कर दूँगा। और हैरान कुन तौर पर ये जानते हुए कि ये कोई चक्कर है, लोग फिर भी, चूँकि हमारे लोग दोस्ती यारी पे बिलीव करते हैं, तो वो भेज देते हैं पैसे और बाद में पता लगता है कि वो बिल्कुल एक झूठ था और एक फॉल्स स्टोरी थी और एक्चुअली उस दोस्त का जो व्हाट्सएप है वो हैक हो गया। चौथी एक और चीज़ जो हो रही है कि आपको कई दफ़ा मुख्तलिफ़ बैंकों के टेलीफोन लाइन से कॉल आ जाती है और वो कहते हैं कि आपका अकाउंट नंबर सो एंड सो है, हम आपको एक OTP भेज रहे हैं, आप इस OTP को क्लिक करें तो हम आपका जो कोई प्रॉब्लम है आपके अकाउंट में वो दूर कर देते हैं। अब जैसे ही आपके पास OTP आती है और आप उसको क्लिक करते हैं तो आपके बैंक अकाउंट से काफ़ी सारे पैसे निकल जाते हैं। बाय द टाइम यू रियलाइज़ या बैंक वाले आपको इन्फॉर्म करते हैं वो लॉस हो चुका होता है। पांचवा जो एक और चीज़ चल रही है कि आजकल कभी E-टैग के नाम पर, कभी इस तरह की कोई और जो सिलसिले हैं फ़ाइन के, उसमें आपको एक कॉल आ जाएगी और वो आपको कहेंगे कि जी अगर आपने ये 500 या 1000 रुपया जमा ना कराया फ़ाइन का तो हम आपकी गाड़ी इम्पाउंड कर लेंगे, आपकी गाड़ी बंद कर देंगे। और आप परेशानी में अपना बैंक अकाउंट जब आप डालते हैं या शेयर करते हैं तो वो फ़ौरन जो पैसे हैं वो विड्रॉ हो जाते हैं और लाखों रुपए का इसमें नुकसान हुआ है लोगों का। सो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं चाहता था कि आपसे मैं शेयर करूं और आपको ये बताऊं एज अ पब्लिक सर्विस कि ये हो रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान में हो रहा है बल्कि पूरी दुनिया में हो रहा है। और मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा बड़ा एक ज़रूरी जो मेरी रिसर्च के अंदर पता लगा जब मैंने ये आर्टिकल लिखा कि एक रिपोर्ट है ग्लोबल एंटी स्कैम अलायंस और फीडज़ई की, जिसमें वो कहते हैं कि 2024 में 1.03 ट्रिलियन डॉलर्स, 1030 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है थ्रू फाइनेंशियल क्राइम्स।
اور جو 2025 کی پروجیکٹڈ ہے اٹ کین رائز اپ ٹو $10.5 ٹریلین. آپ اندازہ لگائیے کہ اس کا چونکہ سارا آج کل آپ کا سسٹم بینکنگ کا، آپ کی ساری فائنینشیل ٹرانزیکشنز، آپ کی سارا جو آپ پارسل منگوا رہے ہیں، فوڈ پانڈا، یہ سارا ورچوئل کے اوپر ہے، انٹرنیٹ کے اوپر ہے. تو جو آپ کا کرمنل ہے وہ بھی اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے. یہاں پہ جو ایک اور بڑی ضروری بات ہے، جو ریکوری ریٹ ہے انٹرنیشنلی وہ صرف 4%. تو ہم لوگ اکثر کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہماری ریکوری نہیں ہوتی، کیونکہ پرابلم یہ ہے کہ جن اکاؤنٹس میں یہ پیسے ٹرانسفر ہو جاتے ہیں وہ یا ہمارے ملک سے باہر ہوتے ہیں، یا وہ سارا فکٹیشیس ایک سسٹم بنا ہوتا ہے جس کے اندر بڑا مشکل ہے. اور پھر اتنے زیادہ کیسز میں کوئی بھی جو فورس ہے یا آرگنائزیشن ہے وہ پورا نہیں کر سکتی. ذمہ داری ضرور ہے اور پوری بھی کرتی ہے ذمہ داری، پولیس بھی کرتی ہے، FIA بھی کرتی ہے، بہت زیادہ کام کرتے ہیں اپنی. میں خیال آپ کی توقع سے زیادہ کام ہوتا ہے، لیکن بہرحال آپ کی بھی ایز اے سٹیزن ذمہ داری ہے کہ آپ اپنا جو حق حلال کا پیسہ ہے اس کو سیف گارڈ کریں. میں آپ سے یہاں پہ ایک 10 پوائنٹ پلان ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں جو میں نے اپنے آرٹیکل میں بھی لکھا تھا. اور اس کا جو پہلا جز ہے وہ یہ ہے کہ نیور سکم ٹو ٹائم لائن. جب آپ پہ پریشر آ جائے کہ آپ اتنے پیسے فوراً جمع کرائیں ورنہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، تو میرا آپ کو بڑا اسٹرانگ مشورہ ہے کہ آپ تھوڑی دیر رکیں، پورا ویریفائی کریں، جو اوتھینٹسٹی آف انفارمیشن ہے اس کو ویریفائی کریں، آپ کاؤنٹر چیک کریں، اور پھر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل 100% جینون ہے تو پھر اگر کوئی فائن ہے وہ آپ ضرور پے کریں. اور بہتر تو یہ ہوتا ہے، میرا آپ کو اس میں مشورہ ہے کہ آپ ضرور اپنے بینک سے رابطے میں رہیں اور ایک جو خاص اماؤنٹ آپ پے کر رہے ہیں اس کا ان کو پہلے بتا دیں کہ دس از دی اماؤنٹ آئی ایم پیئنگ، تاکہ اس سے زیادہ اگر ہو تو وہ ٹرانزیکشن کو بلاک کر سکیں. دوسرا، ریکگنائز ریڈ فلیگس. یہ بڑا ضروری ہے. آپ کو بہت دفعہ کالیں آئیں گی کہ جی ہم آپ کو فری فون دیں گے، 200% کرپٹو ریٹرنز ہو جائیں گی، لاٹری ونز ہو جائیں گی، فری ٹرپس ہو جائیں گے. دیز آر آل ریڈ فلیگس. یاد رکھیں یہ 99.99% جھوٹ ہے، اور اس کے اندر نیور رسپونڈ ٹو سچ میسیجز، بیکاز جب میسیجز آتے ہیں آپ کا فون ہیک ہو جاتا ہے اینڈ دین یو آر ان ٹربل. یوز ڈیفیکلٹ اینڈ یونیک پاسورڈس. یہ بہت ضروری ہے. آئی فون وغیرہ کے اوپر تو ظاہر ہے 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے، اور فونز کے اوپر بھی ہے. تو یہ آپ ضرور کریں تاکہ بہت مشکل ہو آپ کا واٹس ایپ یا آپ کی باقی جو ایپس ہیں ان کو ہیک کیا جا سکے. ریپیوٹیبل سیکیورٹی سافٹ ویئر بہت ضروری ہے. آپ ضرور اس کو اپنے فونز کے اوپر امپلائی کریں، اور کوشش کریں کہ جو ان نون نمبر ہے اس کو جب تک وہ آپ 100% شور نہ ہو کہ یہ کس کا نمبر ہے اس کو مت اٹھائیں. اور اگر کوئی اس طرح کی ای میل یا کوئی میسیج آتا ہے کہ فائنینشیل ٹرانزیکشنز کے حساب سے، سو ایز آئی سیڈ ارلیئر بی ویری ویری کیئرفل. کبھی بھی اپنا OTP اور ویریفیکیشن کوڈ کسی کو نہ دیں. یہ آپ کو بینک والے بھی بار بار میسیج بھیجتے ہیں، کائنڈلی اس پہ آپ مت کریں. بہت سارے میرے ساتھ عزیز دوستوں کے ساتھ یہ ہو چکا. ایک ہمارے دوست کا 80 لاکھ روپے نکل گیا اسی چکر میں کہ وہ OTP ہوا، اس کے اکاؤنٹ میں زیادہ پیسے تھے، تو بائی دا ٹائم ہی ریئلائزڈ 8 ملین روپیز ور withdrawn اینڈ ہی could not recover that. کریڈٹ کارڈز کو یوز کریں جہاں پہ، ڈیبٹ کارڈز نہ یوز کریں. ڈیبٹ کارڈ کا پرابلم یہ ہے کہ وہ آپ کے اگینسٹ دی اکاؤنٹ جو آپ کے پاس پیسے ہوتے ہیں اس کے مطابق بنا ہوتا ہے. تو اگر ڈیبٹ کارڈ آپ کا ہیک ہو جائے تو وہ پھر جو پیسے کی جو ہیکر ہے یا اسکیمر جو ہے، جو بیسکلی کرمنل ہے، میں بار بار جو ہائی لائٹ کر رہا ہوں، دے آر آل کرمنلز. یہ کرمنل جو ہے آپ کے بینک اکاؤنٹ میں پہنچ سکتا ہے اور وہاں سے پیسے وڈرا کر سکتا ہے تھرو انٹرنیٹ. پے کیش وین پاسبل. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو کہیں کوئی شک شبہ ہے تو آپ احتیاط کے طور پہ کیش پے کر دیں، تاکہ جو آپ کا چھوٹا موٹا فائن ہے وہ کیش کے ذریعے پے ہو جائے. اور اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ کم از کم آپ کا جو کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈ کی ڈیٹیلز ہیں وہ اسکیمر یا ہیکر کے پاس نہیں پہنچ سکیں گی. لاسٹلی، نیور گیو ریموٹ ایکسیس آف یور ای میلز، آف یور واٹس ایپ، آف یور فون، آف اینی تھنگ ایکسیپٹ ٹو یور ویری ڈیئرڈ اینڈ ویری ٹرسٹ وردی پیپل. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ اپنے ای میلز اور ان سب کا آپ دے دیں گے تو آپ کے لیے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. لاسٹ میں اس میں ضرور جو میں نے آخری پیرا لکھا تھا آپ کو پڑھ کے سنانا چاہوں گا. اسٹے ویجیلنٹ، ویریفائی ایوری تھنگ انڈیپینڈنٹلی اینڈ اکارڈنگ ٹو یور اون ٹائم لائن. اکارڈنگ ٹو یور اون ٹائم لائن اینڈ یو ول بی آلموسٹ انسولیٹڈ فرام آن لائن کرائم. تو میں نے سوچا کہ یہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں، اور اگر آپ تھوڑا سا کیئرفل رہیں گے تو آپ یقین کریں کہ انشاءاللہ تعالی
آپ کو کوئی ہارم نہیں آئے گا. اینڈ یہ میں نے کچھ جو چیزیں آپ کے گوش گزار کی اپنے ایکسپیرینس کے بیس پہ، اپنے جو میں نے لوگوں سے دیکھا سیکھا، یہ بڑا اچھا ایک طریقہ ہے اسکیمرز کو بیٹ کرنے کا. ایٹ لیسٹ جس طرح حدیث بھی ہے کہ پہلے آپ خود اپنی سیفٹی کریں اور پھر اللہ سے دعا کریں. تو پہلے ہم اپنی سیفٹی کریں، اپنے سارے سٹیپس اٹھائیں، اور پھر ظاہر اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ رحمتیں رکھیں. تھینک یو سو مچ.